سلام علیکم سامعین اکرام، 22 ربیع الثانی 28 نومبر ہے، خبر کا عنوان ہے تلاش گمشدہ۔ یہ بچے کی آپ تصویر دیکھ رہے ہیں، اس کا نام ہے ذکرو، والد کا نام ہے محمد شہزاد، عمر ہے 18 سال۔ یہ نوجوان مغربی اتر پردیش کے شہر میرٹھ کے محلہ فیروز نگر کی گھنٹے والی گلی کا ہے۔ کل صبح 8 بجے سے لاپتہ ہے، گھر سے گم ہیں۔ کسی کو پتہ چل جائے تو برائے مہربانی ہمارے نمبر 96 27 70 90 14 پر اطلاع دے دیں۔ اس خبر کے لیے ہم مفتی محمد دانش کا نہایت شکر گزار ہیں۔ میرٹھ میں ہمارے باضابطہ نمائندے حکیم محمد تسلیم عارف ہیں، ان سے بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے۔